السلام علیکم دوستو، میں ہوں رحیم اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل جی ایم ٹیوب۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے موبائل کے سالوں پرانے ڈیلیٹ شدہ تمام فوٹوز کو کیسے واپس ریکور کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کے موبائل سے غلطی سے فوٹوز ڈیلیٹ ہو گئے ہیں یا آپ نے موبائل ریسٹور کیا ہے، تو اب آپ آسانی سے تمام ڈیلیٹڈ فوٹوز، چاہے وہ فون میموری میں ہو یا میموری کارڈ میں ہو، ریکور کر سکتے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ سب کیسے کیا جاتا ہے۔ دوستو، سب سے پہلے میں اپنا گیلری کھول کے آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہاں پر دو فولڈر ہے، ایکسپورٹ اور فیس بک۔ اس کو میں اوپن کر کے آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، ایک یہ ہے اور دوسرا یہ۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ایک بھی فوٹو نہیں ہے، اس میں صرف اور صرف ویڈیوز ہے۔ دوستو، میرے پاس گیلری میں پہلے سے بہت سے فوٹوز تھے، لیکن میں نے چیکنگ کے لیے سارے ڈیلیٹ کیے ہیں۔ اس کے بعد میرے پاس ہے ایک ایپ جس کا نام ہے ڈسک ڈیگر پرو۔ اس کو کیسے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے یہ میں آپ کو ویڈیو کے اینڈ میں بتاؤں گا۔ تو میں ابھی اس کو اوپن کر لیتا ہوں۔ اوپن کرنے کے بعد کچھ اس طرح سے آئے گا، تو آپ نے سٹارٹ بیسک فوٹو سکین پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہاں پر آپ کے سارے فوٹوز، چاہے وہ ابھی موبائل میں موجود ہو یا ڈیلیٹ ہو گئے ہوں، وہ سارے آ جائیں گے۔ یہاں پر نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں سکیننگ ابھی سٹارٹ ہے۔ یہاں پر اگر آپ کسی ایک فوٹو کو ریکور کرنا چاہتے ہیں، تو آپ نے اس فوٹو کے اوپر تین ڈاٹ سے اس پر کلک کرنا ہے۔ جیسے میں یہ موبائل کا فوٹو ریکور کرنا چاہتا ہوں، تو یہاں پر تین ڈاٹ سے میں اس پر کلک کرتا ہوں، اور اس کے بعد سیو دس فائل لوکلی اس پر کلک کرتا ہوں۔ اور اس کے بعد آپ نے ایک فولڈر سلیکٹ کرنا ہے، لیکن یاد رہے آپ نے کوئی ایسا فوٹو سلیکٹ کرنا ہے جو بعد میں آپ کو یاد ہو۔ تو اس کے لیے میں فون میموری میں ڈی سی ایم اور اس کے بعد کیمرہ، تو میں اس فولڈر کو سلیکٹ کرتا ہوں، اور اس کے بعد آپ نے اوکے کرنا ہے۔ اوکے پر کلک کرنے کے بعد آپ کا فوٹو وہاں سیو ہو چکا ہے۔ اب اگر آپ نے سارے فوٹوز کو ایک ساتھ ریکور کرنے ہیں، تو آپ نے سمپلی کارنر میں تھری ڈاٹس پر کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد سلیکٹ آل پر کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہاں پر کلک کر کے سیو دا فائل ٹو دا کسٹم لوکیشن آن یور ڈیوائس سیکنڈ نمبر اس پر کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد اپنا وہ فولڈر سلیکٹ کر کے اوکے پر کلک کرے۔ لیکن میں نے ابھی یہ نہیں کرنا ہے کیونکہ یہ بہت ٹائم لے گا، تو میں کینسل پر کلک کرتا ہوں۔ دوستو، یہاں پر ایک ضروری سیٹنگ اور بھی ہے، اگر آپ یہ سیٹنگ بھی کرو گے تو آپ بہتر رزلٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ نے یہاں پر کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد یہاں پر لکھا ہے 10,000، تو آپ نے اس کو ختم کر کے اوکے کرنا ہے۔ تو میں اس کو ختم کر لیتا ہوں، اور اس کے بعد آپ نے یہاں پر اوکے پر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کے موبائل کے وہ سارے فوٹوز جو سائز میں بہت چھوٹے ہیں، وہ بھی ریکوری میں آ جائیں گے۔ اب اس کے بعد میں گیلری میں جاؤں گا اور وہاں چیک کروں گا کہ میرا فوٹو ریکور ہو گیا ہے کہ نہیں۔ تو میں گیلری کھول لیتا ہوں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں میرا فوٹو یہاں پر نہیں آیا ہے، تو ابھی میں اس کو کیسے ڈھونڈوں گا؟ تو میں مائی فائلز، یا آپ فائل مینیجر ہوگا آپ کے موبائل میں، تو آپ نے اس کو کھولنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس فولڈر پر جانا ہے جدھر آپ نے اپنا فوٹو سیو کیا تھا۔ تو میں انٹرنل اسٹوریج، اس کے بعد ڈی سی ایم، اور اس کے بعد کیمرہ۔ تو میں نے یہاں پر سیو کیا تھا، آپ دیکھ سکتے ہیں میرا فوٹو واپس آ چکا ہے۔ اس کو ایک بار یہاں پر اوپر کرنے کے بعد یہ گیلری میں بھی چلا جائے گا۔ تو دوستو، یہ تھا فوٹو ریکور کرنے کا طریقہ۔ اب اس ایپ کو آپ نے کیسے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اس کے لیے اگر آپ پلے اسٹور میں جاؤ گے، تو آپ کو یہاں سرچ بار میں لکھنا ہوگا ڈسک ڈیگر۔ تو میں یہاں پر لکھتا ہوں ڈسک ڈیگر۔ ڈسک ڈیگر سرچ کرنے کے بعد یہاں پر دو ایپ آ جائیں گے، ڈسک ڈیگر فوٹو ریکوری، اور اس کے بعد ڈسک ڈیگر پرو فائل ریکوری۔ تو میں نے پرو ورژن آلریڈی ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کر لیا ہے، لیکن اگر آپ نے انسٹال نہیں کیا ہے، تو یہاں پر آپ کو آئیں گے $4، جس کا ریٹ ہے $4۔ پہلا والا ڈسک ڈیگر فوٹو ریکوری یہ فری ہے، لیکن اس کا رزلٹ اچھا نہیں ہے۔ تو آپ نے اگر پرو ورژن ڈاؤن لوڡ کرنا ہے، تو یہ آپ کو ملے گا $4 میں۔ لیکن اس کو فری میں ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، اس پر کلک کر کے آپ آسانی سے فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ فیس بک پر ویڈیو دیکھ رہے ہیں، تو آل ان ون کے فیس بک پیج پر ویڈیو کے کمنٹ میں آپ کو لنک مل جائے گا۔ اگر آپ کو پھر بھی ڈاؤن لوڈ کرنے میں مسئلہ آتا ہے، تو آپ ہمیں کمنٹ کریں، ہم آپ کو بہتر سمجھانے کی کوشش کریں گے۔
مزید اسی طرح کے ویڈیوز کے لیے ہمارا ویڈیو کے نیچے لال رنگ کا سبسکرائب لکھا ہوگا، اس پر کلک کر کے سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان پر دبانا نہ بھولیے۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آنے والی سبھی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے گی۔ اور اگر آپ فیس بک پر ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کے اوپر لنک پر کلک کر کے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر جا سکتے ہیں۔ تو دوستو، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہو تو لائک کرنا بالکل نہ بھولیے اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے تاکہ اس سے اور لوگوں کو بھی فائدہ پہنچ سکے۔ تو دوستو، ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔